बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल अवाम के लिए। मैं हूं सजाद स्याब। जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली जो नई वीडियोस हैं वो बआसानी आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, वीलॉग शुरू करने से पहले मैं उन तमाम लोगों का इंतहाई मशकूर हूँ, उन तमाम लोगों का इंतहाई ममनून हूँ जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया, जो वीडियोस देखते हैं, उनके ऊपर अपनी राय का इजहार करते हैं। आप लोग मेरे लिए इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। नाजरीन, तकरीबन 1 महीना हो गया हमारे इस चैनल को शुरू किए हुए, और जो रिस्पांस आपका, आपकी मोहब्बतों का मैं बेहद मशकूर हूँ। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि हमारा जो चैनल है, इसमें मज़ीद जो प्रोग्राम्स हैं हम ऐड करने जा रहे हैं इंशाअल्लाह। इसमें सबसे पहले तो एक प्रोग्राम जो हमने टेस्ट प्रोग्राम के तौर पे किया था, जिसकी मेज़बानी जर्नलिस्ट ज़ोएब स्याब और उनके साथ मेहमान जो उस प्रोग्राम में शरीक होते हैं, नोमान अली एडवोकेट साहब, जो हफ्ते में एक दिन सैटरडे को वो शो करते हैं अपना। उनसे मैंने रिक्वेस्ट की है कि वो अपने शो को रेगुलर हफ्ते में एक दफ़ा लाजमी करेंगे, और उनकी भी चूँकि मसरूफियात ऐसी होती हैं कि उनके लिए टाइम निकालना थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन मैंने आप लोगों की जो मोहब्बत, आप लोगों की चाहत और आप लोगों का जो इंटरेस्ट उनकी वीडियोस के ऊपर देखने के बाद मैंने उनसे रिक्वेस्ट की, और इंशाअल्लाह इस हफ्ते से वो अपना रेगुलर शो जारी रखेंगे। उसके बाद नाजरीन, चूँकि इलेक्शन की गेमा गेमी शुरू हो गई हुई है पाकिस्तान में। आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने 8 फरवरी को इलेक्शन करवाने का जो एक नोटिस जारी किया। उसके बाद इलेक्शन की गेमा गेमी शुरू हो गई हुई है। तो इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हफ्ते में एक दिन अवाम के दरमियान जाके अवाम की जो राय है वो आप तक पहुंचाई जा सके। तो नाजरीन, चलते हैं आज के वीलॉग की तरफ। आज के वीलॉग्स में जो पॉइंट मैं आपके सामने रखूंगा, उसमें सबसे पहले पेट्रोलियम मसनूआत हैं, जो कि 16 नवंबर से पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं वो अपडेट हुई हैं पाकिस्तान में। उस हवाले से क्या खबर है वो वीडियो में आगे चल के आप साथ शेयर करता हूं। उसके बाद आज नैब में इमरान खान, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की अहलिया की पेशी थी, बुशरा बीबी की पेशी। उनसे जो 190 मिलियन पाउंड केस है, उस हवाले से आज पूछगछ की गई, और जो प्रॉपर्टी टाइकून है मलिक रियाज साहब, उनके साथ जो उनके ताल्लुकात थे उस हवाले से भी तहकीकात की गई। नैब ने उनके सामने 12 सवाल रखे हैं। एक सवालनामा उनके सामने रखा है जिसमें 12 सवालात हैं। तो आपसे वीडियो में आगे चल के आप साथ में शेयर करूंगा कि नैब ने जो सवालनामा जारी किया है वो क्या सवालात हैं। नाज़रीन, इसके बाद टिक टॉक पे पाबंदी लगने जा रही है। ये क्या खबर है, उस इसकी भी तफसीलात वीडियो में आगे चल के आप साथ शेयर करता हूँ। आपसे गुजारिश है कि वीडियो आपने पूरी देखनी है, इसको स्किप नहीं करना, ताकि जो तफसीलात हैं उनसे आप आगाह हो सकें। तो नाजरीन, सबसे पहले चलते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की तरफ। पेट्रोलियम मसनूआत, जैसा कि आपको पता है कि महीने में 2 बार अपडेट होती हैं पाकिस्तान में। एक मिड ऑफ द मंथ और एक एंड ऑफ द मंथ, जब नया महीना शुरू होता है तब अपडेट होती हैं। तो ज़ाहिर है 16 नवंबर, अब परसों, पाकिस्तान में पेट्रोल और डीजल की जो प्राइसेस हैं वो अपडेट होनी है। और बाखबर ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान में जो इस बार प्राइसेस अपडेट की जाएंगी, उसमें पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तकरीबन 10 से 15 रुपए की कमी मुतवक्को है। चूँकि आलमी मार्केट में पेट्रोल सस्ता हो रहा है, और पाकिस्तान में कुछ ज़राए का कहना है कि चूँकि डॉलर की कीमत एक दफ़ा फिर ऊपर जा रही है, तो इस लिए कोई बड़ा रिलीफ नहीं मिल पाएगा। और कुछ ज़राए ये कह रहे हैं कि तकरीबन 10 से 15 रुपए फी लीटर पेट्रोल और डीजल की कीमत में कमी आएगी। तो नाजरीन, चलते हैं दूसरी खबर की जानब। दूसरी खबर है, आज 190 मिलियन पाउंड केस में एहतसाब ब्यूरो के सामने बुशरा बीबी की पेशी हुई, जिसके बाद अल कादर यूनिवर्सिटी और प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज से ताल्लुकात के बारे में भी तहकीकात की गई। इस मौके पर इनको तफसीली जवाबात देने के लिए एक सवालनामा भी जारी किया गया है। सवालनामे में शामिल 12 सवालों के जवाबात 2 हफ्तों में देने की हदायत भी की गई है। तो आपके सामने रखते हैं सबसे पहले कि नैब ने कौन से 12 सवालात उनसे किए। सबसे जो पहला सवाल है, उसमें नैब ने उनसे पूछा है कि आपकी तालीमी काबिलियत क्या है, क्या आपने कोई इस्लामी तदरीस का कोर्स भी किया हुआ है,
اس کے بعد دوسرا سوال ہے کیا آپ ٹرسٹی ہونے کے ساتھ ساتھ، یہ القادر یونیورسٹی کے جو کیس ہے اس حوالے سے انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا آپ اس کی ٹرسٹی ہونے کے ساتھ ساتھ استاد ہونے کی ذمہ داری بھی ادا کر رہی ہیں؟ اگلا سوال ہے کیا آپ بطور ٹرسٹی یا بطور استاد یونیورسٹی سے تنخواہ یا مراد لیتی ہیں؟ اس کے بعد جو اگلا سوال ہے اس میں القادر یونیورسٹی بنانے کا خیال کس کا تھا اور اس کے لیے جگہ کا تعین کس نے کیا؟ اس کے بعد اگلا سوال، آپ بطور ٹرسٹی القادر یونیورسٹی میں کیا ذمہ داریاں ادا کر رہی ہیں؟ اس ٹرسٹ کو بنانے کے لیے ملک ریاض صاحب اور بحریہ ٹاؤن کا کیا کردار ہے؟ اگلا سوال فرد شہزادی یعنی کہ فرح گوگی کے متعلق ہے، ان کے متعلق انہوں نے سوال اس نامے میں شامل کیا ہے، فرح شہزادی سے آپ کا کیا تعلق ہے، یہ سوال۔ اس کے بعد کیا آپ ان کے مالی معاملات اور جو کردار کے بارے میں مطمئن ہیں؟ یہ مالی معاملات اور کردار کی بات ہو رہی ہے۔ اس کے بعد اگلا جو سوال ہے، کیا آپ کو علم ہے کہ فرح شہزادی نے ہاؤسنگ سوسائٹی سے اسلام آباد میں 240 کنال زمین حاصل کی ہے؟ اس کے بعد جو اگلا سوال ہے، ملک ریاض نے القادر ٹرسٹ میں خود دلچسپی دکھائی یا آپ نے رابطہ کیا؟ تو ناظرین یہ تھے سوالات محترمہ بشرا بی بی سے جو آج نیب نے جو سوال نامہ جاری کیا۔ اس میں ایک سوال مزید ہے، وہ یہ ہے کہ نیب نے ساتھ ہی القادر ٹرسٹ کو ملنے والے جو عطیات ہیں اس کا بھی جو پورا ریکارڈ ہے وہ طلب کر لیا ہے۔ اس حوالے سے پیش رفت ایک یہ بھی ہے کہ بشرا بی بی کا جو نام ہے اب نیب کی ریکمنڈیشن پہ ای سی ایل میں ڈال دیا گیا ہے، اور یاد رہے کہ نیب نے شواہد کی بنیاد پہ بشرا بی بی کو گوا سے ان کا جو سٹیٹس ہے وہ اب ملزمہ میں بدل دیا ہے، اور اس کے بھی امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ نیب اب عدالت سے بشرا بی بی کی گرفتاری کی درخواست بھی کر سکتی ہے۔ ناظرین اس کے بعد چلتے ہیں اگلی خبر، وہ ہے ٹک ٹاک سے متعلق۔ ٹک ٹاک پر پابندی، عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق حکام نے چینی ویڈیو شیئرنگ پلیٹ فارم کے منفی اثرات کے حوالہ دیتے ہوئے انٹرنیٹ فراہم کرنے والی جو کمپنی ہے ان سے اس ایپ کو بند کرنے کا کہا ہے۔ یہ کون سا ملک ہے ناظرین؟ یہ ملک ہے نیپال۔ پاکستان میں ابھی اس طرح کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، یہ نیپال سے خبر ہے۔ نیپال کے وزیر برائے مواصلات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی ریکھا شرما نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ آج کابینہ کے اجلاس میں کیا گیا۔ وزیر مواصلات نے کہا کہ ٹک ٹاک پر مسلسل ایسا مواد شیئر کیا جا رہا ہے کہ جس کے استعمال سے سماجی آمانگی کو خراب کرتا ہے، یہ مواد اور خاندانی جو ڈھانچہ اور معاشرتی تعلقات میں خلل ڈالتا ہے۔ تو ناظرین اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ پاکستانی سیاست کے متعلق انتہائی عام ترین خبر ہے، اور وہ یہ ہے کہ آج دو بڑی جو لیڈر ہیں، سیاسی لیڈر، دو بڑی پارٹیوں کے سربراہ، مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف اور جمعیت علماء اسلام کے قائد مولانا فضل الرحمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ یہ ٹیلی فون کیا گیا نواز شریف صاحب کی جانب سے۔ میاں نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان صاحف کی خیریت دریافت کی اور ملک میں جو موجودہ صورتحال ہے اس حوالے سے انہوں نے تبادلہ خیال کیا، اور اس گفتگو میں میاں محمد نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان سے جلد ملاقات کی خواہش کا اظہار بھی کیا۔ تو متوقع طور پہ میاں نواز شریف صاحب کی بلوچستان سے واپسی کے بعد ان دونوں رہنماؤں کی ملاقات ہو سکتی ہے۔ ناظرین اس کے بعد اگلی خبر وہ یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج مسلم لیگ نون کو آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے ایک جلسہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس دفعہ جو 8 فروری کے انتخابات ہیں اس میں عوام مہنگائی لیگ، مسلم لیگ کو انہوں نے مہنگائی لیگ سے کیا کہتے ہیں تشبیہ دی ہے، اور کہا ہے کہ مہنگائی لیگ کو اس دفعہ شکست فاش ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر بند کمروں کے اندر بیٹھ کے کوئی الیکشن جیتنے کی بات کرتا ہے، ظاہر کا ان کا جو اشارہ تھا وہ مسلم لیگ نون کی جانب تھا، تو ان کو یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ قوم ایک دفعہ سلیکٹڈ کی جو خمیازہ تھا وہ بھگت چکی ہے، اب کسی کو اس طرح کا کھیل نہیں کھیلنے دیں گے۔ تو یہ آج کل
بلاول بھٹو زرداری صاحب کے جو بیانات ہیں بڑے تلخ ہوتے جا رہے ہیں مسلم لیگ نون کے حوالے سے اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، وہ کھل کے تنقید کر رہے ہیں۔ اور آج انہوں نے جو ان کی ٹرم یہ انہوں نے قومی اسمبلی میں ایجاد کی تھی سلیکٹڈ کی، تو آج انہوں نے اس کو پھر دہرایا اور کہا کہ ایک دفعہ قوم سلیکٹڈ کی جو کیا کہتے ہیں خمیازہ ہے وہ بھگت چکی ہے۔ ان کا اشارہ تھا عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کی جانب۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں یہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی کشیدگی بڑھتی ہے یا کم ہوتی ہے۔ تو ناظرین انشاءاللہ کل نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔